الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا اللهم صل على محمد وعلى محمد ولعنة الله على أعدائهم من الآن إلى قيام يوم الدين أما بعد فقد قال الله سبحانه تبارك وتعالى في محكم كتابه الحكيم وهو أصدق الصادقين وقوله الحق بسم الله الرحمن الرحيم الف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين صلوات اللهم صل على محمد وعلى محمد. حاضرین گرامی قدر اور حاضرین مجلس، سورۃ طلاق کے سلسلے میں گزشتہ تین چار جلسوں سے آپ کی خدمت میں چند مطالب پیش کیے جا رہے ہیں. انشاءاللہ آخر کی آج کی پانچ آیتیں کوشش کروں گا کہ ختم ہوں تاکہ سورہ کو اختتام تک پہنچایا جا سکے، اور انشاءاللہ ہفتہ آئندہ یعنی جلسہ آئندہ میں سورہ لقمان کی تفسیر کو شروع کرنے کا آغاز کیا جائے، اس کو شروع کیا جائے. سورہ لقمان بھی بہرحال ایک خاص سورہ ہے قرآن کریم کا، کہ جو ہم کو جینا سکھاتا ہے اور سماج کے اندر جو انسان کی ذمہ داری ہوتی ہے اس کی طرف اشارے کرتا ہے. سورۃ طلاق، جیسا آپ حضرات کو معلوم ہے کہ اس کی 12 آیتوں میں سے تقریباً 7 آیتیں ابتدا کی منحصر ہیں اسی موضوع طلاق کے اوپر، کہ جب کوئی ایک انسان طلاق دینا چاہے تو پھر اس کے اوپر کون کون سی چیزیں واجب ہوتی ہیں اور اس کو کن کن چیزوں سے احتیاط کرنا چاہیے، اور اس طلاق کے عالم میں بھی گھر کے اندر اس کو اپنا نظام کیسا بنا کے رکھنا چاہیے، اپنی طلاق شدہ زوجہ کے ساتھ کیسا سلوک کرنا چاہیے، اس کے رہنے کا، اس کے کھانے کا، یہاں تک کہ اگر اولاد اس سے پیدا ہونے والی ہے تو پھر اس عالم میں ساری ذمہ داری بھی اس طلاق دینے والے کے اوپر عائد ہوتی ہے جب تک کہ عدت تمام نہ ہو، اور پھر جب بچے کی پیدائش ہو جائے تو پھر دودھ پلانے کے مسئلے میں بھی قرآن کھلے الفاظ میں کہتا ہے کہ پھر اس کو اجرت دینی ہوگی جو بھی وہ مانگ رہی ہے. اور اس کے بعد اگر وہ تیار ہو جاتے ہیں، وہ عورت کے اس کو طلاق دے دی گئی ہے، اگر وہ اس کے بچے کو دودھ پلانے پہ تیار ہے تو پھر یہ پیسہ دے گا اور وہ دودھ پلائے گی، لیکن اگر یہ اس پہ راضی نہیں ہے تو پھر کسی ایک دوسری عورت کا انتظام کیا جائے گا کہ جو اس کے بچے کو شیر دہانی کرائے اور اس کو دودھ پلائے. ایک سوال جو جلسے کے آخر میں عام طور پہ ہوتا ہے، اس میں ایک سوال پچھلے جلسے یہ ہوا تھا کہ آیا اگر عورت اتنے زیادہ پیسے مانگنے لگے کہ جو مرد دینے پہ قادر نہ ہو تو پھر کیا ہوگا؟ اس کا جواب میں نے اپنے الفاظ میں دیا تھا. قرآن کی آیت جو اگلی آیت تھی اس مسئلے کے بعد، وہ یہی بیان کر رہی ہے کہ اگر کبھی ایسا کوئی اتفاق ہو تو پھر انسان کی ذمہ داری کیا ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم، آیت نمبر 7، اور یہ آخری حکم ہے طلاق دینے والے کے لیے کہ جو طلاق دے رہا ہے اس کے اوپر ایک جو شے اور چیز ضروری ہے وہ کیا ہے؟ لِيُنْفِقْ ذُو سَعَةٍ مِّن سَعَتِهِ، کہ یہ جو انفاق کرے گا، یہ جو زوجہ کو دے گا اپنے پیسہ، یہ اسی اعتبار سے دے گا جتنا اس کو اللہ نے دیا ہے، جس کی اتنی وسعت ہے، جس کی اتنی گنجائش ہے، اسی اعتبار سے اس کو دے گا. ایسا نہیں ہے، میں نے ذکر کیا تھا کہ خود اے سی میں سو رہا ہو اور اس کے لیے پنکھا بھی نہ لگائے تو یہ چیز جائز نہیں ہوگی. جو اس کی وسعت ہے، جو اس کو رزق اللہ دے رہا ہے، اسی اعتبار سے یہ اس کو انفاق کرے گا اور دے گا. وَمَن قُدِرَ عَلَيْهِ رِزْقُهُ فَلْيُنْفِقْ مِمَّا آتَاهُ اللَّهُ، اور جتنا اللہ نے اس کو اس کے رزق پہ قادر کیا ہے اتنے میں سے ہی اس کو دے گا. مثال کے طور پہ اگر میری انکم 1,00,000 روپے مہینہ ہے، اور خدا نہ کرے ایسا ہو اور میری زوجہ یہ کہے طلاق کے بعد کہ میں تمہارے بچے کو دودھ پلانے کے لیے 20,000 روپے لوں گی، تو یہ میں دے سکتا ہوں. 1,00,000 میں 20,000 دیا جا سکتا ہے، لیکن وہ یہ کہے کہ نہیں مجھے 80,000 چاہیے صرف دودھ پلانے کے لیے، تو پھر ظاہر سی بات ہے کہ یہ شریعت کہتی ہے کہ یہ عقلانی نہیں ہے. بیچ میں لوگ آئیں گے جو مسئلے کو حل کرانے کی کوشش کریں گے، اگر حل ہو جاتا ہے تو ٹھیک ہے، ورنہ اس سے کہہ دیا جائے گا کہ تم کو دودھ پلانے کی ضرورت نہیں ہے، کسی دوسرے کا انتظام کیا جائے گا. لیکن اب یہ سوچ کے کہ صاحب دودھ کی قیمت ہی کیا ہوتی ہے، پیکٹ والا پلائیں گے تو وہ تو 20 روپے کا آتا ہے، اور اس سے آپ جوڑ کے نکالیں اور یہ کہیں کہ صاحب ہم 2,000 روپے دیں گے، تو یہ بھی ٹھیک چیز نہیں ہے. کیونکہ اللہ نے جو رزق آپ کو دیا ہے، اگر وہ آپ کے ساتھ رہتی تو وہ برابر کی آپ کی ابھی تک شریک تھی، اب آپ نے اس کو طلاق دیا ہے،
اور لیکن پھر بھی آپ کے بچے کی تربیت کر رہی ہے، لہٰذا جتنا آپ کو اللہ نے دیا ہے اس میں سے خاص طریقے سے رقم کو معین کر کے اس کے اوپر خرچ کی جائے گی اور اس کو دی جائے گی۔ وَمَنْ قُدِرَ عَلَيْهِ رِزْقُهُ فَلْيُنْفِقْ مِمَّا آتَاهُ اللَّهُ، تو جتنے کی قدرت اس کے اوپر رزق کی ہے اسی میں سے یہ دے گا جو اس کو اللہ نے عطا کیا۔ لَا يُكَلِّفُ اللَّهُ نَفْسًا إِلَّا مَا آتَاهَا، یہ ایک قاعدہ اور بہت اہم قانون ہے، آیت کا ٹکڑا ہے بظاہر، لیکن اس سے علم اصول میں بھی بہت فائدے اٹھائے جاتے ہیں اور آپ اپنی زندگی میں بھی اکثر سوالات کا جواب اس آیت کے اس ٹکڑے سے حاصل کر سکتے ہیں۔ اللہ کہہ رہا ہے لا یکلف اللہ نفسا الا ما آتاہا، اللہ کسی بھی انسان کو اس سے زیادہ تکلیف دیتا ہی نہیں ہے جتنی وہ برداشت کر سکے، یعنی ایسا نہیں ہے کہ اللہ نے کوئی بھی آپ کو تکلیف، اردو میں ہمارے یہاں تکلیف زحمت و پریشانی کو کہتے ہیں، تکلیف عربی میں ذمہ داری کو کہتے ہیں، اسی لیے ہمیں اور آپ کو مکلف کہا جاتا ہے، جس کے اوپر تکلیف عائد ہو، جس کے اوپر ذمہ داری عائد ہو، تو اللہ کسی بھی انسان کو اس سے زیادہ ذمہ داری دیتا ہی نہیں ہے جتنی اس کی گنجائش ہے۔ یہ کئی جگہ آتا ہے، یہ قانون آپ زندگی میں کئی جگہ اس کو استعمال کر سکتے ہیں۔ مثال کے طور پر جب کہا جاتا ہے کہ 51 رکعت نماز پڑھیے آپ، یہ مومن کی علامت ہے، یعنی سخت ہے یقیناً، لیکن یہ ناممکن نہیں ہے۔ بہت سے لوگ کہتے ہیں کہ صاحب 51 رکعت اگر ہم نماز پڑھنے لگیں گے 24 گھنٹے میں تو 2 گھنٹے تو ہمارے نماز میں چلے گئے، پھر تو 22 گھنٹے بچیں گے، تو پھر 22 گھنٹے میں تو زندگی گزارنا مشکل ہے آج کے دور میں، اس لیے کہ 10 گھنٹے 12 گھنٹے کر کے باہر نکل جاتے ہیں، اس کے بعد اس میں نکل جاتے ہیں، یہ ہو جاتا ہے وہ ہو جاتا ہے، تو وہی جو پیش کیے جاتے ہیں بہانے کے ساتھ اگر 51 رکعت پڑھیں گے، یا جو دوسرا مسئلہ میں آپ کے سامنے پیش کروں کہ بعض افراد سے کہیے کہ آپ جماعت میں آیا کریے، تو وہ کیا جواب دیتے ہیں کہ صاحب گھر میں پڑھ لیتے ہیں، 8 رکعت ہوتی ہے 8 منٹ میں تمام ہو جاتی ہے، مسجد جاتے ہیں تو آدھا گھنٹہ برباد ہوتا ہے، مسجد جاتے ہیں تو آدھا گھنٹہ خراب ہوتا ہے۔ یہ آدھا گھنٹہ خراب نہیں ہو رہا ہے، برباد نہیں ہو رہا ہے، یہ صحیح استعمال ہو رہا ہے، یہی آدھا گھنٹہ جو ہے وہ آپ کو مرنے کے بعد فائدہ پہنچانے والا ہے، باقی جو دنیا کے کاموں میں وقت صرف ہو رہا ہے اس کا سب کا حساب دینا ہے، لیکن جو وقت مصلی کے اوپر آپ کا خرچ ہو رہا ہے اور واقعاً خضوع و خشوع کے ساتھ آپ اللہ کے لیے اس مصلی پہ بیٹھیں، تو اللہ اس وقت کا کوئی حساب آپ سے کرنے والا نہیں ہے، بلکہ اس کے بدلے میں نہ جانے کتنا دینے والا ہے۔ تو اللہ نے جتنے بھی ہمارے اوپر تکالیف عائد کی ہیں، چاہے وہ واجب ہوں، چاہے وہ مستحب ہوں، چاہے وہ حرام ہوں، چاہے وہ مکروہ ہوں، یہ تمام کے تمام ہماری قدرت میں ہیں، ہماری قدرت سے باہر کچھ بھی نہیں ہے۔ ہم سے یہ نہیں کہا ہے کہ 3 گھنٹے ایک پیر پر کھڑے رہو تو اللہ کی عبادت ہوگی، یہ دوسروں کے یہاں ہوتا ہے، یہ ناممکن چیز تھی، اللہ نے ایسا کچھ نہیں کہا۔ یہ نہیں کہا کہ ہر نماز میں تم سورہ بقرہ کی تلاوت کیا کرو کہ 2.5 پارا انسان لے کے کھڑا، یہ سزا ہے۔ جن کے یہاں اس طرح کی نمازیں ہوتی ہیں کہ 1 1 گھنٹہ اور 2 2 گھنٹہ قیام اور رکوع کر رہے ہیں، کسی نے اظہر زہری صاحب سے مولانا سے پوچھا تھا کہ یہ مسلمانوں کے یہاں جو ہے وہ تراویح کیوں ہے، تو انہوں نے جواب دیا 10 منٹ پہلے روزہ کھولنے کی سزا ہے، صلوات بھیجیں پر محمد والے۔ تو دین کوئی بھی ایسی چیز ہمارے اوپر عائد نہیں کرتا ہے جس کو نبھانا ہمارے لیے سخت ہو۔ لا یکلف اللہ نفسا الا ما آتاہا، اس عطاہا کو علمہا سے بھی تعبیر کی گئی ہے کہ اللہ انسان سے اتنا ہی پوچھے گا۔ دیکھیے اب آپ کے فائدے کی بات ہونے والی ہے، اس سے ایک تو یہ ہے کہ اللہ کسی کو اس کی وسعت سے زیادہ تکلیف نہیں دیتا ہے، پریشان نہیں کرتا ہے، کوئی ذمہ داری نہیں دیتا ہے، دوسری اس کی تعبیر یہ پیش کی گئی ہے کہ اللہ انسان سے اس کے علم سے زیادہ سوال کرنے والا نہیں ہے، اللہ ہر انسان سے اتنا ہی پوچھے گا جتنا اس کے پاس علم ہے، جتنا اس کے پاس علم ہے۔ لہذا اب ایک تو فائدے کی بات یہ ہے کہ بہت سی چیزیں جو آپ کو معلوم نہیں ہیں، اگر وہ غلط بھی ہو رہی ہیں، بہت سے لوگ اس وقت سوچ رہے ہوں گے، تو وہ اللہ ہم سے پوچھے گا ہی نہیں، اس لیے کہ ہم کو معلوم نہیں تھی، یقیناً یہ بات حقیقت ہے۔ لیکن اس کے نتیجے میں اگر کوئی یہ کہنے لگے کہ صاحب ہم مسجد نہیں جائیں گے اس لیے کہ مغرب اور عشاء کے بیچ میں وہ جو 10 منٹ بتاتے ہیں وہ نئی نئی باتیں ہوتی ہیں، اور جتنا زیادہ معلوم ہوگا اتنی زیادہ ذمہ داریاں بڑھتی چلی جائیں گی، تو یہ چیز قابل قبول نہیں ہے۔ دین کہتا ہے آپ کو معلومات حاصل کرنی ہے، نہیں معلوم ہو رہا ہے وہ آپ کے لیے معاف ہے۔ اس آیت کا مطلب ایک یہ ہے کہ اللہ ہر انسان سے اتنا ہی پوچھے گا جتنا اس کو علم ہے، لیکن اس کا مطلب یہ ہرگز نہیں ہے کہ آپ کو علم حاصل نہیں کرنا، یہ اس صورت میں ہے کہ جب آپ کو معلوم نہ ہو۔ اس کو کہتے ہیں علم اصول میں قاعدہ براءت، قاعدہ براءت کو اسی قاعدے کے اسی آیت کے تحت لے کے آئے ہیں۔ قاعدہ براءت کیا ہے کہ جب انسان کو اپنی تکلیف معلوم نہ ہو کہ مجھے کیا کرنا چاہیے، اس وقت وہ اپنی تکلیف کو انجام نہ دے۔ براءت کے مقابلے میں ہوتی ہے احتیاط۔ 4 قاعدے ہیں علم اصول میں، دیکھیے ایک جب ہم بات کرتے ہیں قواعد اسلامیہ کا تو ایک واجب ہے، ایک حرام ہے، ایک مستحب ہے، ایک مکروہ ہے، ایک مباح ہے، یہ احکام اسلامیہ ہیں۔
ہمیں اس کسی کے بارے میں معلوم ہے کہ یہ واجب ہے، ایک بات کے بارے میں معلوم ہے یہ مستحب ہے، ایک کے بارے میں معلوم ہے یہ مکروہ ہے، یہ حرام ہے، یہ مباح ہے. کبھی کچھ ایسی چیزیں ہوتی ہیں جن کے بارے میں ہمیں معلوم ہی نہیں ہے کہ یہ واجب ہے کہ ہم کریں، یہ مستحب ہے کہ ہم کریں، یا حرام و مکروہ ہے کہ ہم چھوڑیں، یا یہ مباح ہے کہ جس کا کرنا اور نہ کرنا برابر. ایسی صورت میں علماء علم اصول نے انسان کے سامنے چار قاعدے رکھے ہیں کہ جب اس کو یہ معلوم نہ ہو کہ اس کی تکلیف شرعی اس وقت کیا ہے، واجب ہے، حرام ہے، مستحب یا مکروہ، تو اس کو ان چار قاعدوں میں سے کوئی ایک قاعدہ اپنا لینا چاہیے. ایک قاعدہ ہے احتیاط کا، ایک قاعدہ ہے براءت کا، ایک ہے تخیر کا، اور ایک ہے استصحاب کا. براءت اور احتیاط یہ ایک دوسرے کے مقابلے میں ہیں، اور وہ جو قاعدہ براءت ہے وہ یہیں سے آیا. وہ ہے کیا قاعدہ براءت؟ مثال کے طور پہ یہاں پر دو گلاس پانی رکھے ہوئے ہوں، دو گلاس پانی ہیں، اور دونوں میں سے بظاہر دیکھنے میں کیا لگ رہا ہے کہ دونوں پانی ہیں، لیکن مجھے مسجد میں گھسنے سے پہلے کسی نے بتایا کہ صاحب ایک میں شراب ہے اور ایک میں پانی ہے، ایک میں شراب ہے اور ایک میں پانی، اور میری اس وقت حالت خراب ہے، مئی جون جولائی کے مہینے میں پانی مجھ کو چاہیے. اب جب میں یہاں پہ آؤں گا تو مجھے یہ معلوم ہے کہ اس میں سے ایک شراب ہے اور ایک پانی ہے، میرا فرض کیا ہے کہ میں اس گلاس سے پانی پیوں یا اس گلاس سے پانی پیوں؟ اور کوئی موجود بھی نہیں ہے جو مجھے بتا سکے. یہ وہ صورت ہے کہ کسی کو بھی نہیں معلوم ہے یا کوئی بتانے والا نہیں. میری تکلیف شرعی کیا ہے؟ کیا میرے اوپر پانی پینا اس وقت واجب ہوگا، حرام ہوگا، مستحب ہوگا، مکروہ ہوگا؟ کچھ نہیں معلوم کہ جو مجھے پیاس لگی ہے اس وقت پانی پینا میرا کیسا ہے، کیا کروں گا میں؟ کہا اب یہاں پہ دو راستے ہیں، یا تو آپ احتیاط کرتے ہیں یا براءت کرتے ہیں. احتیاط کرتے ہیں یعنی کیا کرتے ہیں؟ یعنی نہ آپ اس میں سے پانی پیتے ہیں نہ اس میں سے پانی پیتے ہیں، جبکہ ان دونوں میں سے ایک میرے لیے مباح تھا اور ایک میرے لیے کیا تھا؟ حرام تھا. دونوں میں سے ایک حرام تھا اور ایک مباح تھا، لیکن یہ مجھے معلوم نہیں تھا کہ کون سا میرے لیے مباح ہے کہ پانی سمجھ کے پی لوں، اور کون سا میرے لیے حرام ہے کہ جو شراب ہے جسے میں ترک کر دوں. تو یہاں پر میں قاعدہ اصولی کو استعمال کرتے ہوئے کیا کرتا ہوں؟ احتیاط سے اگر کام لوں گا تو کیا کروں گا؟ نہ میں یہ پیوں گا نہ یہ پیوں گا، اور پیاسا رہ کے اپنی نماز تمام کر کے گھر میں جا کے پانی پیوں. اس کو کہتے ہیں احتیاط. بعض علماء اس بات پہ مصر ہیں کہ ایسی صورت میں انسان کے اوپر احتیاط ضروری ہے، وہ واجب نہیں کہہ سکتے. واجب یوں نہیں کہہ سکتے کہ واجب تو کوئی چیز ہے ہی نہیں. آپ وہ کہتے ہیں بہتر یہ ہے کہ احتیاط کیا جائے اور دونوں کو رد کر دیا جائے. لیکن اس کے مقابلے میں جو لوگ براءت کے قائل ہیں وہ اس آیت سے استفادہ کرتے ہیں. وہ کہتے ہیں لا یکلف اللہ نفسا الا ما آتاہا، اللہ اس انسان کی ذمہ داری انسان کو دیتا ہی نہیں ہے جس کا اسے علم نہ ہو. تو اب اس کو جب معلوم ہی نہیں ہے کہ یہ شراب ہے یہ پانی ہے، لہذا وہ براءت کرے گا. کس چیز سے براءت کرے گا؟ نہ پینے سے براءت کرے گا. وہاں نہیں پی رہا تھا، احتیاط کر رہا تھا، یہاں نہ پینے سے براءت کرے گا یعنی پیے گا، کوئی بھی ایک گلاس اٹھا کے پی لے. اب جب یہ پی لے گا تو دو صورتوں سے اس کی زندگی خالی نہیں ہے، یا تو اس نے پانی پیا ہے یا یہ شراب پیا ہے. اگر اس نے پانی پیا ہے تو بات ہی تمام ہو گئی، پانی تھا اور پانی پی لیا، بات ختم ہو گئی. لیکن اگر اس نے قاعدہ براءت کو استعمال کرتے ہوئے ایک گلاس سے اپنی پیاس کو بجھایا اور وہ شراب نکل آئی، تو کیا یہ قیامت میں سزا کا مستحق ہوگا؟ نہیں ہوگا. اسی قاعدہ براءت کے قانون کے مطابق کہ اللہ اس کو سزا نہیں دے سکتا. کیوں نہیں دے سکتا؟ کیونکہ اس نے جان بوجھ کے نہیں پی ہے شراب، اور نہ اس کو معلوم تھا کہ اس گلاس کے اندر شراب ہے. اگرچہ احتیاط کرتا تو کر سکتا تھا، لیکن یہ براءت کرنا چاہتا تھا، اس کو پیاس زیادہ لگی تھی لہذا اس نے پیا. ایسی صورت میں اگر پی لے گا، اگرچہ شراب نکل آئے، اللہ اس کو سزا دینے والا نہیں ہے. اس قاعدے کو کہتے ہیں قاعدہ براءت. اس کے مقابلے میں ایک اور قاعدہ ہوتا ہے قاعدہ استصحاب، جو آپ کی زندگی میں بہت زیادہ آتا ہے، لہذا میں اس وقت بیان ضرور کروں گا. قاعدہ استصحاب کیا ہے؟ قاعدہ استصحاب، آپ نے صحابی کا لفظ سنا ہوگا، صحابی کہتے ہیں ساتھی کو. استصحاب کہتے ہیں کسی کا ساتھ طلب کرنا، کسی کو اپنے ساتھ رکھ لینا. یہ کیا چیز ہے استصحاب؟ اس وقت ہوتا ہے جب میرے سامنے کسی چیز کے لیے دو حالتیں ہوں. مثال، بہت سادی سی مثال جو دی جاتی ہے کہ آپ نے ہر وقت، آپ کو وضو سے رہنے کی عادت ہے یا نہیں رہنے کی عادت ہے؟ 5 بجے آپ پانی پینے کے لیے اٹھے، آپ کے دل میں خیال ہی آیا، واش بیسن پہ کھڑے ہوئے ہیں، چلو وضو بھی کر لیں قربت کی نیت سے. آپ نے وہ وضو کر لیا. اب وضو کرنے کے بعد آپ اپنے آفس آ گئے یا دوسرے کام انجام دینے لگے، اتنے میں نماز مغرب کا وقت آیا، آپ مسجد میں داخل ہوئے. تو اب چونکہ آپ 5 بجے وضو کر چکے تھے، لہذا آپ نے سوچا کہ میں اسی وضو سے نماز پڑھ لوں. لیکن اچانک یہ وسوسہ پیدا ہوا کہ 5 بجے میں نے وضو کیا تھا، لیکن 6 بجے پتہ نہیں میں پیشاب کے لیے اٹھا تھا یا نہیں اٹھا تھا، 6 بجے کہیں میرا وضو ٹوٹا ہے یا نہیں ٹوٹا ہے. یعنی وضو کے بارے میں یقین ہے کہ 5 بجے کیا تھا، لیکن اس کے ٹوٹنے کے بارے میں ہمیں کیا ہو رہا ہے؟ شک ہو رہا ہے.
قائد استصحاب یہ کہتا ہے کہ جس کے بارے میں یقین ہے، ایک بار تو یقین ہے کہ وضو ٹوٹ چکا ہے، وہاں تو مسئلہ ہی نہیں ہے، یہاں پر یقین یہ ہے کہ وضو کیا تھا، شک اس بارے میں ہے کہ ٹوٹا یا نہیں ٹوٹا، قائد استصحاب یہ کہتا ہے کہ یہاں پہ قاعدہ جاری کریے اور اپنے آپ کو باوضو سمجھیے، نماز پڑھ لیجیے، نماز آپ کی صحیح ہے، اس کو کہتے ہیں قاعدہ استصحاب، کہ اگر یقین پہلے ہو شک بعد میں ہو تو آپ یقین کے اوپر جو ہے وہ اعتبار کریے اور اپنے فریضے کو انجام دیجیے، اللہ اس کو قبول کرنے والا ہے، برعکس کریے اس کو۔ ایک پیجامہ تھا جو نجس تھا، میرے گھر میں پیشاب کی چھیٹ تھی یا کسی بھی طرح کا خون کا ٹکڑا اس پہ لگا ہوا تھا یا کسی بھی طرح سے نجس ہوا تھا، بیوی نے سارے کپڑے دھل دیے اور وہ کپڑا بھی پھیلا ہوا ہے بظاہر، لیکن اس کی حالت سے یہ لگ رہا ہے کہ یہ دھلا نہیں گیا، پھیلا تو ہے وہ دھلے ہوئے کپڑوں میں، لیکن مجھے ایسا احساس ہو رہا ہے کہ صاحب یہ دھلا نہیں گیا ہے، یہ دھوکے سے جو ہے وہ پھیلا دیا گیا، اس کو دھلا نہیں گیا، کیا میں اس کو دھلا ہوا مانوں گا؟ ایک تو صورت یہ کہ آپ بیوی سے خود پوچھ لیجئے کہ صاحب دھلا یا نہیں دھلا ہے، اب وہ جو بتا دے وہ آپ کو ماننا ہوگا، لیکن ایسی صورت ہوگی وہ اپنے گھر کی ہی، اور اب آپ کو معلوم نہیں کہ یہ دھلا یا نہیں، یہاں پر بھی قاعدہ استصحاب جاری ہوگا، آپ کو اس کی نجاست کے بارے میں یقین ہے کہ نجس تو ہوا تھا، یہ کپڑا تو نجس تھا، لیکن نجاست کے بعد یہ پاک ہوا یا نہیں ہوا اس کے بارے میں شک ہے، کا قاعدہ استصحاب جاری ہوگا، یہ آپ کے لیے نجس ہوگا۔ یہ قاعدہ استصحاب زندگی میں بہت زیادہ کام آتا ہے، اور خاص کر ان حضرات کے لیے کہ جو باوضو رہنے کے عادی ہیں، ان کو بہت جو ہے وہ فائدہ ملتا ہے، اس کو کیا ہوتا ہے وہ جو ڈاؤٹ ملتا ہے اس میں کرکٹ میں بینیفٹ آف ڈاؤٹ، اس کا بڑا فائدہ ملتا ہے کہ آپ نے وضو کیا اور کسی وقت ٹوٹ بھی گیا تو آپ نے قاعدہ استصحاب جاری کیا اور نماز پڑھ لی صحیح، حالانکہ اگر وضو کے اوپر وضو کریں یہ بہت اچھی بات ہے، آپ وضو سے رہتے ہیں لیکن نماز کے وقت آپ دوبارہ وضو کرنا چاہتے ہیں، اس کو کہتے ہیں الوضو علی الوضو، یعنی النور علی النور، نور کے اوپر نور، اللہ اس وقت بندے سے بہت زیادہ خوش ہوتا ہے کہ جب کوئی بندہ وضو کے اوپر وضو کرتا ہے، یعنی دائم الوضو ہے لیکن جب نماز کا وقت آتا ہے کوئی اور موقع آتا ہے پھر یہ وضو کرتا ہے، تو اللہ اپنے فرشتوں سے کہتا ہے دیکھو اس وقت اس کی ذمہ داری نہیں تھی وضو کرنا، مگر میری محبت میں اس نے وضو کیا ہے، کتنا اچھا بندہ ہے۔ تو بہرحال تو وضو کے اوپر وضو ہو سکتا ہے، لیکن قاعدہ استصحاب اس کو کہتے ہیں، یہ قاعدہ آیا تھا جو میں نے آپ کے سامنے بیان کر دیا، آپ بھی سوچ رہے ہوں گے کہ سناتے تفسیر ہیں، پڑھائے علم اصول ہیں، کچھ دنوں بعد عوام بھی باندھنے لگیں گے، صلوات بھیجیں پر محمد و آل محمد، لا یکلف اللہ نفسا الا ما آتاها سیجعل اللہ بعد عسر یسرا، یہ بھی ایک دل کو تسلی دینے والا بہت اچھا قانون ہے کہ دیکھیے جب آپ نے پیسہ دے دیا بچے کی پیدائش کے بعد اور اس کے دودھ کے لیے، تو آپ یہ نہ سوچیے کہ آپ غریب ہو جائیں گے، سیجعل اللہ بعد عسر یسرا، اللہ نے ہر سختی کے بعد آسانی رکھی ہے، ممکن ہے کہ ابھی آپ کی جیب سے زیادہ پیسہ جا رہا ہو سکتا ہے کہ آپ کے لیے مشکل ہو رہی ہو، مگر ہر مشکل کے بعد اللہ آسانی کو پیدا کرنے والا ہے، کیونکہ وہ کسی پہ ظلم نہیں کرتا ہے، وہ یا عادل ہے یا رحمان ہے، ظالم نہیں ہے، اللہ یا عادل ہے اور یا رحمان و رحیم ہے، وہ جو قہار اور ذوالجلال والاکرام کہا جاتا ہے وہ عدالت کی بنیاد پہ کہا جا رہا ہے، ورنہ وہ ظالم نہیں ہے، یعنی یا تو وہ جو کچھ بھی ہمارے ساتھ کرتا ہے اپنی عدالت کی وجہ سے کرتا ہے یا رحم کی وجہ سے کرتا ہے، تو اگر یہ پیسہ ہمارے پاس سے جا رہا ہے اور سختی میں زندگی گزر رہی ہے تو سیجعل اللہ بعد عسر یسرا، تو عنقریب اللہ سختی کے بعد آسانی کو لے کے آنے والا ہے۔ اور اب یہاں پہ ایک طلاق دینے والے کی ذمہ داریاں تمام ہو جاتی ہیں سات آیتوں میں، اب یہ کامن باتیں ہیں تمام لوگوں کے لیے، وَكَأَيِّن مِّن قَرْيَةٍ أَتَتْ عَنْ أَمْرِ رَبِّهَا وَرُسُلِهِ فَحَاسَبْنَاهَا حِسَابًا شَدِيدًا، اور یاد رکھیں کہ کچھ قریے، کچھ گاؤں، کچھ دیہات، کچھ آبادیاں ایسی بھی تھیں کہ جنہوں نے اس چیز سے اعراض کیا جو اللہ کی طرف سے اور رسول کی طرف سے آیا تھا، یعنی جو اللہ کا حکم تھا، جو رسول کا حکم تھا اس کو نہیں مانا، بہت سے لوگ ہوتے ہیں کہ جو اللہ کا حکم نہیں مانتے ہیں، رسول کا حکم نہیں مانتے ہیں، تو اللہ ایک اشارہ کر رہا ہے کہ ایسے لوگوں کو کیا کیا، فحاسبناها حسابا شدیدا، ہم ان کا بہت سخت حساب کرنے والے ہیں، جو بھی میری بات نہیں مانے گا، اللہ کہہ رہا ہے جو بھی میرا جن شہروں میں، جن آبادیوں میں، جن دیہاتوں میں میری بات نہیں مانی جاتی تو ہم پھر حساب بہت سخت کرنے والے ہیں، کیا کریں گے، وعذبناها عذابا نکرا، اور عنقریب ہم ان کو ایسا عذاب دیں گے جو مصیبت والا عذاب ہوگا، جو بھی اللہ کی نافرمانی کرے گا، جو بھی رسول کی نافرمانی کرے گا، تو ہم ان کو ان کا حساب بھی بہت سختی سے لینے والے ہیں اور ان کے اوپر ہم حساب بھی کریں گے اور عذاب بھی کریں گے جو مصیبت والا عذاب ہوگا۔ فضاقت وبال امرہا وکان عاقبۃ امرہا خسرا، اور یہ جو جتنے بھی انہوں نے اعمال انجام دیے ہیں، جو بھی برے اعمال انجام دے رہے ہیں، تو یہ ان کے لیے وبال جان ہونے والا ہے، ہم ان کو جو ہے وہ اس کا مزہ چکھائیں گے، یعنی عذاب کی طرف ایک اشارہ ہے کہ اگر کوئی اللہ کے امور کی پابندی نہیں کرتا ہے تو ہم اس کو عذاب بھی دیں گے اور یہ اپنا وبال جو ہے یہ جان کا یہ اس کو چکھیں گے، یہ ان کو بخشا نہیں جائے گا۔ اعد اللہ لہم عذابا شدیدا،
فتق اللہ یا اولی الالباب، اور پھر وہی ہے بار بار عذاب کی ایک تعبیر آ رہی ہے کہ جو کوئی بھی اللہ سے روگردانی کرے گا، اعراض کرے گا، اس کے حکم کو نہیں مانے گا، اس کو عذاب دیں گے، شدید عذاب ہوگا، حساب و کتاب ہوگا، اس کو مصیبت والی سزا دیں گے، اور پھر آ رہا ہے کہ شدید عذاب ان کے انتظار میں ہے، فتق اللہ، اور جب ایسا آ گیا تو پھر آپ کی کیا ہے، آپ کے لیے کیا ہے، اللہ کا تقوی اختیار کریں۔ کس سے کہا جا رہا ہے؟ یا اولی الالباب، جو عقل والے ہیں، جو عقل والے ہیں ان سے کہا جا رہا ہے کہ جو لوگ اللہ کی نافرمانی کر رہے ہیں ان کو تو ہم عذاب دیں گے، ان کا تو حساب ہوگا، لیکن اگر تمہارے پاس عقل پائی جاتی ہے تو پھر تم اللہ کا تقوی اختیار کرو، اللہ کا تقوی اختیار کرو، یعنی اس کے عذاب سے ڈرو، اور جن چیزوں کا اس نے حکم دیا ان کو انجام دو، جن چیزوں سے اس نے روکا ہے ان سے رک جاؤ۔ الذین آمنوا قد انزل اللہ علیکم ذکرا، اور کن لوگوں سے کہا گیا ہے کہ تم تقوی اختیار کرو؟ وہ لوگ کہ جو ایمان لائے اور اللہ کی طرف سے جو ذکر جن کے لیے نازل ہوا ہے، یعنی جو مومن لوگ ہیں ان سے بار بار کہا جا رہا ہے کہ آپ اللہ کا تقوی، جو دنیا کر رہی ہے اس کو کرنے دیجئے، ان کا ہم حساب کریں گے، لیکن آپ عقل والے ہیں، آپ ایمان والے ہیں، آپ کی طرف ذکر آیا ہے، آپ کی طرف قرآن آیا ہے، آپ اللہ کا تقوی اختیار کریں۔ رسولاً یتلو علیکم آیات اللہ، اور جن لوگوں کی طرف جو ہے وہ رسول آیا ہے کہ جو اللہ کی تلاوت، اللہ کی آیات کی تلاوت کرتا ہے، مبینات لیخرج الذین آمنوا وعملوا الصالحات، اس آیت میں بھی پچھلی آیتوں کی طرح سے ایمان اور عمل کو ساتھ میں رکھا گیا ہے۔ آج جو ہماری ایک بڑی بدبختی ہے وہ یہی ہے کہ ہم نے اپنے کو دو حصوں میں تقسیم کر لیا ہے۔ بعض افراد کا یہ سوچنا ہے کہ بس ایمان لے آئے تو بس کافی ہے، اور بعض کا کہنا یہ کہ صاحب اعمال ہونے چاہیے، ایمان میں اگر تھوڑی کمی بھی ہے تو چل جائے گی۔ قرآن نے جہاں کہیں بھی کامیاب لوگوں کی بات کی ہے، جہاں کہیں مومن کی بات کی ہے، جہاں کہیں متقی و پرہیزگار انسان کی بات کی ہے، وہاں دونوں کا تذکرہ کیا، ایمان اور عمل، ایمان اور عمل، سب سے چھوٹا تو نہیں بلکہ کچھ ایک چھوٹے سورے سے بڑا سورہ والعصر، جہاں پر کھلے طور پر ارشاد ہوا والعصر، ان الانسان لفی خسر، زمانے کی قسم، عصر کی قسم، کہ ہر انسان جو ہے وہ گھاٹے میں، انسان کلی طور پر نقصان میں، الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات، مگر فائدے میں کون ہے؟ جو ایمان لا رہا ہے۔ لیکن بات یہاں پہ رکی نہیں ہے کہ جو ایمان لے آیا بس کافی، وعملوا الصالحات، اور عمل صالح کرنے والا، اور پھر بھی یہاں پہ بات نہیں رکتی، وتواصوا بالحق، ایمان بھی ہونا چاہیے، عمل بھی ہونا چاہیے، حق کی توسیع کرنے والا ہونا چاہیے، حق کی وصیت کرنے والا ہونا چاہیے۔ ایسا نہیں ہے کہ عقیدہ تو ہے کہ ہاں اللہ ایک ہے، نبی آئے ہیں، امام آئے ہیں، عمل بھی کر رہا ہے، نمازیں پڑھ رہا ہے، مگر جب حق اور باطل کی بات آتی ہے تو پھر وہ پیچھے ہٹنے لگتا ہے کہ صاحب مجھے نہیں معلوم، آپ لوگ خود فیصلہ کر لو، کہا نہیں، جو حق ہے اس کی تلقین کریں، وتواصوا بالصبر، اور کبھی جب صبر کا موقع آئے تو پھر اس کی بھی تلقین کرے، اور اس کی بھی وصیت کرے، خود بھی صبر کرے اور لوگوں کو بھی صبر کی تلقین کروائے۔ یہاں پر بھی وہی ہے کہ رسولاً یتلو علیکم آیات اللہ، کہ اور وہ جو نازل ہوا ہے، ذکر نازل ہوا اللہ کی طرف سے، اور وہ رسول کہ جو تمہارے اوپر اللہ کی آیات کی تلاوت کرتا ہے، لیخرج الذین آمنوا، یہ کیوں ہوتا ہے؟ تاکہ وہ نکال لے جائے ان لوگوں کو کہ جو ایمان لائیں اور عمل صالح انجام دیتے ہیں، من الظلمات الی النور، کہ ابھی تک یہ لوگ اندھیروں میں تھے، ان کو نکال کے اجالے میں لے کے چلا جائے۔ اللہ نے یہ قرآن، یہ رسول اس لیے بھیجا ہے تاکہ یہ لوگوں کو ایمان اور عمل کے ذریعے سے جہالت کی تاریکیوں سے علم اور معرفت کی نورانی بزم میں لے کر آ جائے۔ پیغمبر کا یہ کام ہے کہ لوگوں کو اندھیرے سے نکال کے اجالے میں لاتے ہیں۔ آپ اگر دیکھیں قمبر ہیں، ابو ذر ہیں، سلمان ہیں، مقداد ہیں، یہ سارے وہ افراد ہیں جن کی پوری پوری زندگی تقریباً اندھیروں میں تھی، مگر پیغمبر نے اور آل پیغمبر نے ان کے ہاتھوں کو پکڑا اور اندھیرے سے ایسے اجالے میں لے کے آئے کہ قیامت تک کے لیے ہمارے لیے نمونۂ عمل ہے۔ لہٰذا سچی محبت، سچا ایمان، سچا عمل یہی ہے کہ ہم اندھیروں کو چھوڑ کے اجالوں میں آتے رہیں، یعنی ضلالت و گمراہی کو چھوڑ کے ہدایت کی طرف آتے چلے جائیں۔ وَمَن یُؤْمِن بِاللَّهِ وَيَعْمَل صَالِحًا یُدْخِلْهُ جَنَّاتٍ تَجْرِی مِن تَحْتِهَا الْأَنْهَار، پھر دوبارہ اس کو ریپیٹ کیا ہے۔ اور یاد رکھیں کہ جو اللہ پہ ایمان رکھتے ہیں، جو اللہ پہ ایمان رکھتے ہیں، وَيَعْمَل صَالِحًا، اور صرف ایمان نہیں رکھتے ہیں، ان کا عمل بھی صالح ہوتا ہے، اعمال بھی انجام دیتے ہیں، نماز، روزہ، حج، زکوٰۃ، خمس، جہاد بھی کرتے ہیں، یدخلہ جنات تجری، تو ان کو داخل کر دیا جائے گا کہاں؟ ایسی جنت میں کہ تجری من تحتہا الانہار، کے جس کے نیچے سے نہریں جاری ہوں گی، جنت کے نیچے نہریں جاری ہوں گی، خالدین فیہا ابدا، اور یہ ایسے افراد کے جو ایمان لاتے ہیں، اعمال نیک انجام دیتے ہیں، یہ ہمیشہ ہمیشہ اس جنت میں رہنے والے ہیں۔ قد احسن اللہ لہ رزقا، اور اللہ وہ بہترین ہے کہ جو ان کے لیے رزق کا بھی انتظام کرتا ہے۔ احسن اللہ رزقا، رزق کی جب بات آتی ہے تو عام طور پہ سمجھتے ہیں کہ صرف کھانے کی چیزیں رزق ہیں، نہیں، جو شے بھی انسان اپنی زندگی میں استعمال کرتا ہے وہ رزق ہے، اولاد رزق ہے، کھانا رزق ہے، کپڑے رزق ہیں، نیند رزق ہے، اچھا گھر رزق ہے،
ہر وہ چیز کہ جس کو لے کر ہم زندگی گزارتے ہیں جو ہماری زندگی کے لیے ضروری ہیں، وہ ساری کی ساری چیزیں کیا ہیں؟ رزق ہیں۔ اللہ ایسے لوگوں کو جو جنت میں جانے والے ہیں ان کے لیے بہترین رزق کا انتظام کرے گا، یعنی جو بھی ان کی وہاں پر ضرورت ہوگی وہ اس کو دیا جائے گا۔ اللہ الذی خلق سبع سماوات، اور یہ وہ اللہ ہے کہ جس نے سات آسمانوں کو بنایا ہے، ومن الارض مثلہن، اور اسی طرح سے زمینوں کو بھی اسی طرح سے بنایا، یعنی سات زمینوں کو بنایا۔ جب قرآن میں سات زمینوں یا سات آسمانوں کی بات آتی ہے تو آج کے ترقی یافتہ افراد کچھ یہ سوچنے لگتے ہیں کہ صاحب یہ سات آسمان کا، آسمان تو کوئی چیز ہی نہیں ہوتی ہے۔ عام طور پہ یہ شکایت ہوتی ہے لوگوں کو کہ اللہ کہہ رہا ہے کہ ہم نے زمین بنائی، ہم نے آسمان بنایا، آسمان تو کوئی چیز ہی نہیں ہے، آسمان تو لامتناہی چیز ہے، کسی چیز کا نام ہی نہیں ہے آسمان کے جو بنایا جائے۔ یا جو سات زمینوں کی بات ہوتی ہے، سات آسمانوں کی بات ہوتی ہے، کون سی سات زمینیں؟ آج تو یہ انکشاف ہو چکا ہے کہ ملین سے زیادہ جو ہیں وہ سیارے موجود ہیں ہماری گیلیکسی میں، اور جب ہم دوسری گیلیکسیز میں جاتے ہیں تو اللہ جانے کتنا بڑا یہ ملٹی ورس ہے کہ کہاں کہاں کیا کیا پھیلا ہوا ہے۔ تو یہ سات کی کیا بات ہے؟ تو ان کے لیے قاعدہ بتانا چاہتا ہوں کہ عربی جو زبان ہے وہ اشارے اور کنائے کی زبان ہے۔ سب سے زیادہ اشارے عربی میں ہوتے ہیں، کنائے عربی میں ہوتے ہیں۔ جب گنتیوں کی بات آتی ہے عربی کے اندر، کبھی سات کا ذکر آتا ہے، کبھی تین کا ذکر آتا ہے، کبھی تیس کا ذکر آتا ہے، کبھی نبے کا ذکر آتا ہے، کبھی ہزار کا ذکر آتا ہے۔ یہ پرٹیکولر گنتی نہیں ہے، ایسا نہیں ہے۔ جیسے مثال دوں میں آپ کے سامنے، بہتر شہدائے کربلا کہے جاتے ہیں، بہتر پرٹیکولر بہتر نہیں ہے، 72 لوگ شہید ہوئے ہیں۔ یہ ایک عدد تھا، عرب میں استعمال ہوتا تھا کہ جب جس کے یہاں سے ایک زیادہ اور بیچ کے بیچ، یعنی زیادہ اور کم کے بیچ کی تعداد میں کچھ ہوتا تھا، اس کو 72 سے تعبیر کرتے تھے۔ ورنہ آپ جا کے دیکھیں، آپ کو 105 لوگوں کی فہرست تو یہیں لکھنؤ میں مل جائے گی، یہ جو ملکہ جہاں میں امام باڑہ بنا ہوا ہے میرا خیال 115، یہ دیکھیں آپ۔ تو ایسا تو نہیں کہ یہ زبردستی نام آ گئے۔ یا جو فہرست ہے آپ عراق میں جا کے دیکھیں، اور علماء کی جو پرانی کتابیں ہیں ان میں نام تلاشیے، کہیں 85 ملتے ہیں، کہیں 115 ملتے ہیں، کہیں 105 ملتے ہیں۔ تو یہ 72 کیا تھا؟ 72 ایک نمبر تھا۔ جیسے کہا جاتا ہے کہ اگر تم سات سمندر بھی لے کے چلے آؤ تو میں یہ کام نہیں کرنے والا ہوں، تو اس کا مطلب یہ تھوڑی ہے کہ سات سمندر لے کے چلا آئے گا۔ یہ ایک گنتی ہے، ایک اشارہ ہے۔ تو یہاں پہ بھی جو اللہ کہہ رہا ہے کہ اللہ نے سات آسمانوں کو خلق کیا اور اسی طرح سے زمینوں کو، تو ممکن ہے کہ یہ سات آسمان پھیلے ہوئے ہوں، یا یہ اوپر نیچے ہوں، یا کوئی ایسی چیز ہو کہ جس کا انکشاف آج کی دنیا نے نہیں کیا ہے۔ آج سے 100 سال بعد یہ معلوم، یہ معمہ حل ہو جائے۔ بہرحال کسی بھی ظاہری علم کی وجہ سے قرآن کی آیت پہ شک نہیں کیا جا سکتا۔ مورد تحقیق تو قرار پا سکتی ہے آیت، کہ آپ ایک آیت کو لیجیے اور ریسرچ کریے کہ کس حد تک صحیح ہے، لیکن موجودہ علم کی بنیاد پر آپ اللہ کی کسی آیت کو جھٹلا نہیں سکتے، انکار نہیں کر سکتے۔ ممکن ہے ہمارا علم ابھی نہ پہنچا۔ کیا آج تک کسی سائنٹسٹ نے یہ دعویٰ کیا کہ یہ میری تھیوری لاسٹ تھیوری ہے، اس کے بعد آنے والی نہیں ہے؟ جو بھی تھیوری آتی ہے وہ اس طرح سے آتی ہے کہ آنے والوں کے لیے راستے کھلیں، وہ ریسرچ کریں اور ممکن ہے اس کو رد کر دیں یا اس کی تائید میں ایک نئی تھیوری پیش کر دیں۔ تو قرآن کی کوئی بھی آیت آپ انکار نہیں کر سکتے۔ قرآن کی آیت تو چھوڑیے، ایک لفظ کا انکار بھی، قرآن کے کلام کا انکار ہوگا، اور قرآن کا کلام بہرحال قرآن کا انکار ہوگا، اور قرآن کا انکار اللہ کا انکار ہوگا، جو ہمیں کفر کے اندھیروں میں لے کے چلا جائے گا۔ آپ بات کر سکتے ہیں، تحقیق کر سکتے ہیں، اپنے نظریے پیش کر سکتے ہیں، مگر یہ نہیں کہہ سکتے کہ صاحب نہیں ایسا نہیں ہے، اللہ نے ایسا کیسے کہہ دیا۔ تو یہ جو سات ہیں یہ بہرحال ابھی مورد تحقیق ہیں کہ یہ کیا چیزیں ہیں، اور اسی طرح سے زمینیں جو اس نے آسمانوں کے ذریعے سے بنائی ہیں، آسمانوں کے لیے وہ زمینیں۔ یتنزل الامر بینہن، اور اللہ کا حکم جو ہے وہ اسی زمین و آسمان کے درمیان جاری ہوتا ہے۔ یہ ایک اشارہ ہے کہ زمین و آسمان یہ حدود ہیں، کہ جو کچھ کائنات میں ہو رہا ہے وہ اسی زمین و آسمان کے درمیان ہو رہا ہے، یعنی اس کے علاوہ کوئی تیسری چیز نہیں ہے۔ ممکن ہے یہ ہمارے پلانٹ کی بات ہو رہی ہو، ہم اس کو زمین کہہ رہے ہیں، ہو سکتا ہے مریخ کے اوپر زندگی ہو، وہاں کے لیے بھی یہی آیت ہو کہ وہ وہاں کی زمین ہو اور اس کے اوپر چھایا ہوا آسمان اس کا آسمان ہو، یا کوئی تیسرا ایک سیارہ ہو وہاں پہ بھی زندگی ہو۔ اسلام نے کہیں انکار نہیں کیا کہ دوسرے پلانٹ پہ زندگی نہیں، خود یہ ایک بحث ہے، انشاءاللہ کبھی موقع ہوگا تو بیان کروں گا، ورنہ بات بہت آگے نکل جائے گی۔ اسلام میں کسی بھی ہمارے شیعہ عالم نے انکار نہیں کیا ہے کہ کسی پلانٹ پہ زندگی نہیں ہے یا ہماری طرح دوسری مخلوق نہیں، ممکن ہے ہو، نہ تو تائید کر رہے ہیں کہ ہاں صاحب ہیں، اور نہ تردید کی ہے آج تک کسی نے کہ نہیں ہے۔ آپ تحقیق کریے، معلوم کریے۔ ہاں اتنا ایمان اور یقین ہے کہ اگر کہیں زندگی ہے، اگر کہیں مخلوق ہے، تو اس کا بھی خالق وہی ہے جو ہمارا خالق ہے، جو اللہ و خلق السماوات والارض، وہی خالق ہوگا، کہیں بھی زندگی پائی جاتی ہے، کہیں بھی موت پائی جاتی ہے۔ یتنزل الامر بینہن لتعلموا ان اللہ علی کل شیء قدیر، اور دیکھیے یہ اشارہ بھی ہے ہمارے اور آپ کے لیے، یہ سب اس لیے بیان ہو رہا تاکہ آپ جان لیں کہ اللہ ہر چیز پر قادر ہے، وہ سات زمینیں بنانے پہ بھی قادر ہے، سات آسمان بنانے پہ بھی قادر ہے، حکم دینے پہ بھی قادر ہے، اور 70 زمینوں آسمان بنانے پہ بھی قادر ہے۔ یہ آپ کو جاننا چاہیے کہ اللہ ہر شے پر قادر ہے۔ آپ سے مراد میں بھی اس میں شامل ہوں، پیغمبر کہہ رہے ہیں کہ آپ سب کو یہ جاننا چاہیے۔
وَأَنَّ اللَّهَ قَدْ أَحَاطَ بِكُلِّ شَيْءٍ عِلْمًا، اور یاد رکھیں کہ اللہ کا جو علم ہے وہ پوری کائنات کو احاطہ کیے ہوئے، یعنی اللہ کے علم کے مقابلے میں یہ ایک دعوت ہے لوگوں کو کہ دیکھو تم جتنے بھی عالم ہو جاؤ، ممکن ہے تم یہاں پہ اعتراض کر دو گے سات زمینیں کیسے ہو گئیں، سات آسمان کیسے ہو گئے، مگر جو اللہ کا علم ہے وہ ہر چیز کو احاطہ کیے ہوئے ہے، کوئی بھی شے اللہ کے علم سے خالی نہیں ہے۔ اور یہیں پہ میں اشارہ کر دوں تاکہ آگے یہ سورہ یہاں پہ تمام ہو گیا ہے، کنیکٹ ہو جائے بات، کہ یہ آپ قاعدہ یاد رکھیے گا، کیونکہ جو کچھ کائنات میں ہوتا ہے وہ اللہ کے علم میں ہوتا ہے، جو کچھ بھی ہو رہا ہے وہ اللہ کے علم سے ہوتا ہے۔ یہ جو مقولہ ہمارے یہاں کہا جاتا ہے کہ جو کچھ بھی ہوتا ہے اللہ کی مرضی سے ہوتا ہے، یہ غلط ہے۔ یہ جو ہم کہتے ہیں کہ جو کچھ ہو رہا ہے وہ اللہ کی مرضی سے ہو رہا ہے، یہ غلط ہے۔ اور کہتے ہیں قرآن میں آیا کہ صاحب پتہ بھی نہیں گرتا ہے زمین پہ جب تک کہ اللہ نہ چاہے، یہ کہاں سے ترجمہ آیا مجھے نہیں معلوم۔ آپ لوگ نمازوں کو پھیلا پڑھتے ہیں، آپ پڑھیے اس کا ترجمہ کیا ہے، وہ جو گرنے کی ہے برکتن، کہ پیڑ سے پتا بھی نہیں گرتا، درخت سے پتا بھی نہیں گرتا، یہ نہیں ہے اس کی مرضی سے نہیں گرتا، اللہ یعلمہا، مگر یہ کہ اس کے علم میں ہوتا ہے۔ یعنی کائنات میں جو کچھ بھی ہو رہا ہے یا جو کچھ بھی ہونے والا ہے یا جو کچھ بھی ہو چکا ہے وہ اس کے علم میں ہے، اس کا مطلب یہ ہرگز نہیں ہے کہ اس کی مرضی سے ہو رہا ہے۔ یہ غلط فہمی ہے ہماری کہ سب جو کچھ ہو رہا ہے، جب بھی کوئی کام خراب ہوا صاحب اللہ کی مرضی تھی، طلاق ہونے لگی تو کیا ہوا صاحب اللہ کی مرضی، کہاں سے اللہ کی مرضی، آپ نے غلط انتخاب کیا تھا۔ یہ ظلم ہو جائے گا اگر ہر چیز میں اللہ کی مرضی کہنے لگیں گے، اللہ نے ہمیں با اختیار پیدا کیا ہے، اختیار کی منزلیں کیا ہیں وہ انشاءاللہ کبھی بیان ہوگا۔ کائنات میں جو کچھ ہوتا ہے وہ اللہ کے علم سے ہوتا ہے، ضروری نہیں ہے کہ اللہ کی مرضی سے ہو۔ اللہ کی کبھی مرضی نہیں تھی کہ یزید قاتل بن جائے، اللہ کی کبھی مرضی نہیں تھی کہ شیطان شیطان بن جائے، اگر اس کی مرضی ہونے لگے گی تو پھر یہ ظلم ہوگا، اس کے علم میں تھا۔ خداوند عالم سے دعا ہے کہ معبود اپنے علم اور اپنے حلم اور اپنی طاقت سے ہمیں اپنا صحیح بندہ بننے کی توفیق عنایت فرمائے۔ جہاں جہاں شیعان حیدر کرار موجود ہیں ان کی جان مال عزت آبرو ناموس کی حفاظت فرما، جو مقروض ہیں ان کے قرضوں کو غیب سے ادا فرما، جو بے روزگار ہیں ان کو روزگار عنایت فرما، جو بے اولاد ہیں ان کو اولاد صالح عنایت فرما، جو مریض ہیں ان کو صحت کاملہ واجلہ عنایت فرما۔ دعاؤں میں سب سے بڑی دعا امام زمان کے ظہور میں تعجیل فرما، اور ہمیں اس صحیح اور اصلی مفسر قرآن کے جلسہ قرآن میں بیٹھنے کی توفیق عنایت فرما۔ فلا الهوى يثنيه عن سيره ولا